ان دنوں میں خاص طور پر پاکستان کی احمدیوں کے لیے بہت دعا کریں وہاں مشکلات زیادہ سے زیادہ پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے احمدیوں کے لیے اسی طرح الجزائر کے احمدیوں کے لیے بھی دعا کریں وہاں بھی دوبارہ آج کل ان کو ابال آیا ہوا ہے مشکلات پیدا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اسی طرح دوسری جگہوں پہ بھی جہاں جہاں احمدیوں کو مشکلات ہیں اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہر احمدی کو محفوظ رکھے ہر پریشانی سے بچائے اور دشمن کو خائب و خاسر کرے